أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن تربونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اگر وہ اس میں مانی تو پھر سب کچھ نامکمل ہے. اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہو تمامی کا، تو گلے میں تو ڈال لو محمد کی غلامی کا. حج اچھا، زکات اچھی، روزہ اچھا، نماز اچھی، لیکن میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا. نہ جب تک کٹ مرو میں خاج رہے بتہا کی عزت پر، خدا شاہد کے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا. اگر حق بات کہتا ہوں تو مزہ الفت کا جاتا ہے، اگر خاموش رہتا ہوں تو کلیجہ منہ کو آتا ہے. اپنی نبوت اور اپنی نبوت کی جانب سے 27 رمضان المبارک کی شب عقیدہ ختم نبوت کی حفاظت اور فطرہ قاریت کی سرکوبی کے عنوان پر سارانہ ختم نبوت کا مشن منعقد کیا جاتا ہے. آتا 20-22 سال سے یہ مشن اللہ کے فضل و کرم سے جاری رکھا، یہ ہر سال جلانہ ہوتا ہے. اور انشاءاللہ العزیز جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے غلام اور جب تک حضور علیہ السلام کے گستاخ سے خاتمہ نہیں ہو جاتا، ان شاء اللہ میرے سامنے بہت سارے موضوعات ہیں. کسی دوست نے کسی موضوع کی فرمائش کی ہے کہ اس موضوع پر بولے، کسی نے کہا کہ اس موضوع پر بولے، کسی نے کہا کہ شبِ قدر کا موضوع ہے، وہ مفتی صاحب صاحب نے آپ کے سامنے بیان کر دیا. سب سے پہلے شبِ قدر کی ایک اہم موضوع آج کی تاریخ کے ساتھ یہ بھی ہے کہ آج یوم آزاد کے پاکستان ہے. یا ہے کہیں آپ نے سنا، کہیں پڑھا ہو پڑھوں سے آپ نے کیا سنا ہوگا، آپ نے اسکولوں میں پڑھی 14 اگست ہے تو 27 رمضان آپ کو کہاں سے یاد ہوگی. جب آپ کا ہوا تھا پاکستان تو اس وقت 27 رمضان کا مبارک. اس لحاظ سے ہماری یوم آزاد تو ایک مستقل موضوع یہ ہے کہ پاکستان کی آزادی کے آغاز مقاصد پورے ہوئے یا نہیں ہوئے. ختم نبوت کے عقیدے کا موضوع ہے، قادیانیوں کے دجل کا موضوع ہے، ایک تازہ موضوع چل رہا ہے متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے قادیانیوں کی حمایت کے اندر بیانات ٹیلی ویژن پر اخبارات میں بیانات دیے ہیں. پھر ان پر لیپا پوتی کرنے کے لیے تھوڑی سی معذرتیں کی ہیں جس کو علماء اکرام نے رد بھی کر دیا ہے. چند چاول مولاؤں نے بلا وجہ ان معذرتوں کو قبول کر کے دوسرے ہمارے قائدین کی طرف نسبت کر کے جھوٹے بیانات بھی لگوا دیے کہ آگے مجلس کا ختم نبوت کو اعتراض نہیں پر اب کوئی بھی اعتراض نہیں ہے، جبکہ ہم نے اپنے بزرگوں سے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی بھی بیان ہماری طرف سے نہیں آیا ہے، بلکہ ہمارے اشکالات اور اعتراضات کو ہی موجود ہے. یہ ایک مستقل موضوع ہے اور میرا بھی یہ چاہ ہے کہ اسی موضوع سے بسم اللہ ہے کیا صحیح ہے.
کوئی بھی نہیں ہے. صحیح ہے غلط نہیں, کوئی بھی نہیں ہے. جب تک وہ مسلمان ہے تو اس وقت تک وہ ہمارا بھائی. اگر تو قادیانیت کی حمایت لا علمی اور جہالت کی بنیاد پر کی گئی ہے تو ہم ٹنڈو آدم کی مقامی متحدہ قومی موومنٹ کے سرکرداؤں سے صوبائی مرکزی پاکستان میں رہنے والے جو متحدہ قومی موومنٹ کے سربراہان اور لیڈر ہیں, ہاتھ جوڑ کر ان کی خدمت میں عرض کرتے ہیں کہ خدا کے لیے ایک دفعہ قادیانیوں کے عقائد پر نظر ڈالو. اگر وہ عقائد سننے کے بعد آپ کے رونگٹے کھڑے نہ ہوں, اگر آپ کے دل کے اندر اتحاد اور ہلچل نہ مچے تو ٹھیک ہے آپ حمایت کرتے رہیں, لیکن اگر تھوڑی سی بھی آپ کے دل کو قادیانی عقائد سننے کے بعد تکلیف پہنچے تو اپنے قائد صاحب کو بھی یہی عقائد سنا کر سمجھا دو کہ جناب پاکستان میں 16 کروڑ مسلمان رہتے ہیں اور 6 لاکھ قادیانی رہتے ہیں, آپ کو 2 سیٹیں بھی قادیانی نہیں جتوا سکتے. ایم پی ایم ہو یا پیپلز پارٹی, مسلم لیگ ہو یا کوئی این پی, ان سب پارٹیوں کے ووٹر قادیانی ہیں یا مسلمان ہیں؟ مسلمان ہیں. اگر پاکستان کے سارے قادیانی مل کر فیصلہ کر لیں کہ ہم متحدہ قومی موومنٹ کو جتوائیں گے اور مسلمان سارے فیصلہ کر لیں کہ ہم نواز لیگ کو جتوائیں گے تو کون جیتے گا؟ اگر مسلمان سارے قادیانی سارے پاکستان کے فیصلہ کر لیں کہ ہم نواز لیگ کو جتوائیں گے اور مسلمان سب فیصلہ کر لیں کہ ہم متحدہ کو جتوائیں گے تو کون جیتے گا؟ متحدہ. اگر قادیانی سارے فیصلہ کر لیں کہ ہم پیپلز پارٹی کو جتوائیں گے مسلمان, اگر قادیانی سارے فیصلہ کر لیں کہ ہم پیپلز پارٹی کو جتوائیں گے اور مسلمان کہیں کہ ہم اے ایم پی کو جتوائیں گے تو کون جیتے گا؟ معلوم یہ ہوا کہ پاکستان کے اندر افرادی قوت, ووٹ کی طاقت جمہوری اصولوں کے قواعد اور قانون کے مطابق اس پاکستان کی دھرتی پر مرضی وہ چلے گی جو پاکستان کا اکثریت یافتہ طبقہ مسلمان چاہے گا. اقلیت ایک بدماش, ایک غنڈا, ایک شیطان اقلیت جو ہے اس کی مرضی پاکستان میں چل نہیں سکتی ہے, اور نہ وہ جس پارٹی کو جتوانا چاہے وہ پارٹی بھی پاکستان میں جیت نہیں سکتی ہے. میری سخت بڑا گزارش ہے ایم پی ایم کے کارکنوں سے, ان کے ذمہ داروں سے کہ وہ اپنے قائدین کو یہ بات جا کر سمجھائیں. فرماتے ہیں کہ ہم اقتدار میں آ کر قادیانیوں کو مساجد بنا کر دیں گے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مسجد کسی غیر مسلم کی ہوتی ہے. عیسائیوں کی مسجد دیکھیے, یہودیوں کی مسجد دیکھیے, سکھوں کی مسجد دیکھیے, ہندوؤں کی مسجد دیکھیے, کہیں پر نہیں دیکھیے. آپ نے یہ جو فرمایا ہے کہ قادیانیوں کو مسجد بنا کر دیں گے, کس نظریے کے تحت فرمایا ہے؟ اگر تو آپ نے یہ اس لیے فرمایا ہے کہ ہم سارے قادیانیوں کو مسلمان کر کے مسجد بنا کر دیں گے تو ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں. اگر آپ نے قادیانیوں